रेद अब प्रोड्यूसर से और बात करते हैं और एंड करेंगे। हेलो। हाँ जी कैसे रे, हैं कैसे हैं गालिब? आप? बिल्कुल ठीक मैं ठीक जी, ठाक। आप कैसे हैं? बहुत अच्छा। आप आज के दिन तो जीसस को माफ कर देते भाई। कोई बात नहीं, आज ही तो, आज जब लोग ज्यादा जीसस के बारे में बातें कर रहे हैं तो आज ही बात करना ज्यादा बेहतर मुझे लगा। बहुत जबरदस्त। मैं भी यही बात करने के लिए आया था कि एक हम तो बायोलॉजी के बड़े फैन हैं, एवोल्यूशन के बड़े फैन हैं। तो एक लिजर्ड पाई जाती है गालिब, हाँ। कॉज़मेल में। कॉज़मेल एक मेक्सिको का एक आइलैंड है, कैरिबियन, बड़ी खूबसूरत जगह है। कभी आपको चांस मिले तो आप ज़रूर देखें। कॉज़मेल में एक लिजर्ड पाई जाती है जिसको वर्जिन मैरी लिजर्ड कहते हैं। वर्जिन मैरी कहते हैं, जी। एग्जैक्ट। और वो लिज़र्ड जो है वो प्रोडक्ट है 2 मतलब स्पीशीज़ की ब्रीडिंग की। और मज़े की बात ये है कि वो सब की सब लिज़र्ड्स जो हैं वो फीमेल ही पैदा हुईं। तो हम्म। उसके बाद वही बात आ गई कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, नेचुरल सिलेक्शन। तो वो एक्सटिंक्शन की तरफ जा रही थी। लेकिन हुआ ये कि वो लिज़र्ड्स जो हैं उन्होंने जो अंडे दिए, वो बेसिकली बगैर मेल क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन के एक एग्जैक्ट क्लोन थे उसी लिजर्ड का। सो दे वर एसेंशियली लेइंग एग्स दैट वर एग्जैक्ट क्लोन्स ऑफ देमसेल्व्स। और ये पार्थेनोजेनेसिस जो है वो एक किस्म की एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। तो उसको वर्जिन मैरी लिजर्ड कहने लगे। और आहिस्ता आहिस्ता ये हुआ कि म्यूटेशन के थ्रू वो उनके जो जो जेनेटिक्स थे उनमें डिफरेंशिएशन आ गया। तो अनलेस वर्जिन मैरी ने भी अंडा दिया था और उस अंडे में से हमारे जीसस भाई निकले थे, ये कहानी जो है ये कहानी ही है। और इन कहानियों को ऐसे ही लेना चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि क्रिसमस एक सेक्युलर हॉलिडे अमेरिका में और वेस्ट में तो एक किस्म की सेक्युलर हॉलिडे बन चुकी है। गिफ्ट्स देना, रिलैक्स करना, रिफ्लेक्ट करना, अपनी फैमिली, अपने दोस्तों से अपनी मोहब्बत का इजहार करना, आगे के बारे में सोचना, ये अच्छी चीज़ें हैं। और वैसे भी मैं तो फॉर्मर मुसलमान हूँ। तो मुसलमान बेचारे वैसे ही, उनकी जो ईद है, एक ईद जो है वो 30 दिन के फाकों के बाद आती है और दूसरी ईद में वो बेचारे जानवर जो हैं वो कटते हैं। तो हम वैसे ही ट्रॉमाटाइज़ होते हैं। तो मुझे तो वैसे ही क्रिसमस शुरू से पसंद थी, क्योंकि उसमें ना तो भूखा रहना पड़ता था, ना ही जानवरों को कटते हुए देखना पड़ता था। तो मुझे वैसे ही क्रिसमस शुरू से पसंद है। हम्म। तो ये जो आपने बात की कि हाँ, खुदा। मगर मैं पार्थेनोजेनेसिस वाली बात को जरा थोड़ा पहले कवर करूं। जी, जी। कुछ लोग ये बात करते हैं कि हाँ जी पार्थेनोजेनेसिस हो गया जी, मैरी से जीसस पैदा हो गया। पार्थेनोजेनेसिस अगर होगा ना तो मैरी से मैरी पैदा होगी, मैरी से जीसस नहीं पैदा हो सकता। ज़बरदस्त। इसलिए पार्थेनोजेनेसिस अगर कोई क्रिश्चियन कभी कहे भी कि हाँ जी जैसे लिजर्ड हो गई थी इस तरह वो भी हो गया, पार्थेनोजेनेसिस के अंदर एग्जैक्ट क्लोन उसी लिजर्ड का पैदा होता है जो हुँ, होती है माँ। ठीक है, यानी बिल्कुल। बेटी पैदा हो सकती है सिर्फ, ऐसे नहीं हो सकता कि उससे बेटा पैदा हो जाए। तो पार्थेनोजेनेसिस अगर कोई ये कहे कि जी पार्थेनोजेनेसिस एक्सप्लेन्स जीसस इज मिराकुलस वर्जिन बर्थ, तो देन दैट पर्सन इज रियली स्टूपिड, आई वुड से। बिल्कुल, तो मैंने फिर भी चलो उनको, जो लिटरलिस्ट्स हैं, फंडामेंटलिस्ट हैं, उनको बेनिफिट ऑफ द डाउट दे दिया। मैंने कहा चलो अंडा, उसमें होली घोस्ट भी आ गए होंगे अंडे में, तो मैरी ने फिर अंडा ही दिया होगा, लाइव बर्थ तो नहीं हुई होगी। बहरहाल बिल्कुल आपने सही बात की है कि मैरी ने मैरी को ही बर्थ करना था। और ये एक बड़ा मज़ेदार शो है, कर्ब योर एंथुसियाज्म, जो कि साइनफेल्ड के क्रिएटर ने बनाया है। और उसमें आप यूट्यूब पे जाके देख भी सकते हैं। उसने भी ये कहा था कि अगर जीसस की जगह अगर कोई खातून होती मैसेंजर, तो हम शायद उसको ज़्यादा आसानी से मान लेते। बहरहाल आप वो जाके देखें। तो दूसरी बात जो आप कह रहे थे कि ये खुदा जो है वो इम्पोटेंट है या पावरलेस है या वो नहीं कुछ कर सकता किसी के लिए भी, और इंसान को ही आना पड़ता है उसको बचाने के लिए। तो ये तो बड़ी मशहूर बात है कि जब हमारे जीसस भाई जब क्रॉस पे थे तो उन्होंने कहा भी था कि इला इला लामा सबक्तनी, कि माय गॉड व्हाई हैव यू फॉरसेकन मी, कि फॉर मेरे सेकंड खुदा में, हाँ, क्यों तुमने मुझे। तो इसके बारे में भी छोड़ ज़रा दिया। बात करें कि ये सोचने की बात है कि खुदा ने एक तो अपने अपने ही बेटे को भेजा जो वो खुद ही था,
اور دوسرا اینڈ میں جب جیزس بیچارے ظاہر ہے کروسیفکشن بہت ہی بھیانک موت ہوتی ہے، تو ان کے منہ سے یہ نکل گیا اور یہ ریکارڈ بھی کیا گیا کہ وہ ایک ڈگنیفائڈ طریقے سے، ان کو تو پتا تھا نا کہ بھائی ہم نے تو، یہ تو میرا کام تھا، مجھے اسی لیے بھیجا گیا تھا ٹو ڈائی فار دا سنز آف مین کائنڈ، لیکن ان کے منہ سے یہ نکل گیا. تو آپ ذرا اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ ہاں، یہ اصل میں اس کے پیچھے پوری کریڈ ہے. اور ایک کرسچینٹی، بہت سی کرسچینٹیز ایسی تھی جو کہ ڈاکٹرن آف اڈاپشن کو جو ہے نا وہ مانتی تھی. ڈاکٹرن آف اڈاپشن کیا ہے کہ جیزس کے اوپر ہولی گوسٹ جو ہے وہ کس ٹائم آیا؟ جب جیزس نے جان دا بیپٹسٹ سے جا کے بیپٹزم لیا. یہ وہ پوائنٹ ہے. ڈاکٹرن آف اڈاپشن والے یہ مانتے تھے. ابیونائٹس اور کچھ اور سب سیکٹس ایسے تھے جو اس کو مانتے تھے. ابیونائٹس تو نہیں، کچھ اور سیکٹس تھے جو انہیں مانتے تھے. میرے ذہن میں اس سیکٹ کا نام نہیں ہے اس وقت. وہ یہ مانتے تھے کہ جب جیزس نے بپتسمہ لیا اور ہولی گوسٹ اس پہ آیا تو دیٹ واز دا پوائنٹ وین ہی بیکیم سن آف گاڈ. اور ہولی گوسٹ جب تک اس کے ساتھ تھا تو تب وہ سن آف گاڈ تھا. مگر جب وہ کہتا ہے الہی الہی لاما شبقتانی، اس ٹائم وہ بیسیکلی یہ کہتا ہے کہ خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، اور ہولی گوسٹ اس سے جا چکا تھا. تو جب یسوع مرتا ہے صلیب کے اوپر تو ہولی گوسٹ اس سے جا چکا تھا. ایون کہ اسلام میں بھی اس کا تھوڑا سا ہنٹ ملتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی جو مصلوب ہوا وہ نہیں تھا، وہ کوئی اور تھا. ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی ڈاکٹر آف اڈاپشن والوں کی ہی کریڈ اسلام آگے کیری فارورڈ کرتا ہے کہ خدا کا روح یسوع کے ساتھ ایک خاص وقت تک رہا. جب وہ مرنے لگا تھا صلیب پہ تو اسے اس نے چھوڑ دیا، یعنی وہاں پہ وہ بدل گیا. تو کیونکہ جو ڈاکٹر آف اڈاپشن والے تھے وہ صلیب کے اوپر موت کو خدا کی ڈیفیٹ سمجھتے تھے. سمجھ گئے؟ وہ ان کی کچھ کریڈ اس طرح کی بھی تھی. تو یہ ایک بات ہے جو میرے ذہن میں آئی ہے. اس سے باقی میرے ذہن میں اور کچھ نہیں ہے. بس کئی اسکالرز نے تو یہ بھی کہا ہے نا، جو اسکیپٹکس ہیں، کہ خدا نے ہی آخر میں دھوکہ دے دیا بیسکلی جیسس. ہاں، مارسیون جو ہے، مارسیون بھی یہی مانتا تھا، مگر مارسیون یہ بھی کہتا تھا کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کا خدا جو ہے وہ شیطان تھا. ٹھیک ہے. تو مارسینائٹ جو کریڈ ہے وہ بھی بہت سارے لیولز کے اوپر اس کو چیلنج کرتی ہے آج کے کیتھولسزم اور پروٹیسٹنٹ تھیولوجی کو. تو بس یہی میں نے یہ آپ کی بات سے مجھے یہی یاد آ گئی. یہ سامز میں تھا یہ کہ مائی گاڈ وائی ہیو یو فورسیکن. نہیں، یہ اس میں ہی ہے، یہ انجیل میں ہے، جان میں ہے. جان کے آخری چیپٹر میں جب جیزس ہوتا ہے صلیب کے اوپر تو آخر پہ جب وہ مرنے لگتا ہے تو دین ہی یلز آؤٹ الہی الہی لاما شبقتانی. ہاں اور جی، جب یہاں اس نے پر یہ یل آؤٹ کیا تو جی ہاں جو صدوقی کاہن کھڑے تھے نیچے، انہوں نے کہا کہ یہ ایلیا کو پکار رہا ہے. ان کو بھی سمجھ نہیں آئی، کسی اور لینگویج میں وہ چلا رہا تھا، اولڈ ہیبرو میں. جی ہاں. تو بس یہی میں نے سوچا کہ یار یہ انسان جو ہیں یہ خدا کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، لیکن آخر میں خدا ہی جو ہے وہ خاموش ہے. تو انسان جو ہے وہ پہلے انسان بنے. ایک عمر خیام کی میں نے ایک یہ رباعیات میں سے میں نے ایک پیسج پڑھنا تھا سب کے لیے، جو آپ کہہ رہے تھے it's sort of in line with that. یہ میں پہلے تھوڑا سا انگریزی میں پڑھ دوں. رباعیات ہیں بیسکلی، رباعیات کا مطلب ہے اربع، چار. جی، تو یہ 4 لائنز ہے بیسکلی. انگلش میں ہے، سب پڑھے لکھے ہیں، میں اردو میں بھی کر دیتا ہوں ترجمہ اس کا. لیکن یہ جو غالب کمال کہہ رہے تھے نا، یہ سب سنیں اور اس کے بارے میں غور کریں، کیونکہ یہ ٹائم جو ہے، آپ اس کو کرسمس کہیں، ہالیڈیز کہیں، جو کچھ بھی کہیں، یہ ٹائم ہے سوچنے کا اور غور و فکر کرنے کا، ریفلیکٹ کرنے کا. تو یہ ہے سر کہ men talk of heaven, there is no heaven but here. Men talk of hell, there is no hell but here. Men of hereafters talk and future lives. Oh love, there is no other life but here. تو ٹرانسلیشن یہ ہے کہ انسان جنت کی بات کرتا ہے، کوئی جنت نہیں ہے، جو جنت ہے وہ یہیں ہے. انسان دوزخ کی بات کرتا ہے، کوئی دوزخ نہیں ہے، یہیں ہے اگر ہے تو. اور انسان آئندہ اگلی زندگی کی بات کرتا ہے اور پنرجنم کی بات کرتا ہے، ری انکارنیشن کی بات کرتا ہے. میری جان، اور کوئی زندگی نہیں ہے، جو زندگی ہے وہ یہی ہے. تو اسی زندگی کو اچھے سے گزاریں. اور میری وش ہے غالب کمال، آپ کو، آپ کی آڈینس کو اور سب کو
ہمارے جو بھی سننے والے انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش، سب جگہ جو اسٹرگل کر رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، کہ آئی ہوپ میری یہ وش ہے، پتہ نہیں میری وش کرنے سے کیا ہوتا ہے، میں تو خدا نہیں ہوں. بہرحال آئی وش ایوری ون اے ویری ہیپی، productive, peaceful and healthy 2022. اور آپ کو میرا سلوٹ ہے جو آپ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. چلیں سر، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ٹو یو ایز ویل. چلیں شکریہ بہت. ریزا پروڈیوسر بس اینڈ کریں گے اب، ٹھیک ہے، پھر کریں گے بات آپ سے. تھینک یو سر. اوکے بائے. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.